الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تیری ہر شان ہے اعلی بڑا زی شان ہے تو مرحبا سر بابا نور کی برہا لکھنے کا کیا رکھا ہے
دکھائی دیتا ہے جہاں
محمد کا در ہے یہ حیدر کا در ہے